सेशन 4 साबिक ब्रिगेडियर मुस्तनसर बिल्ला। सुन्नत जिंदा उम्मत जिंदा, सुन्नत जिंदा उम्मत जिंदा, इत्बाए रसूल जन्नत का हसूल। भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम। हम अब अपना सबक जारी रखते हैं। टॉइनबी की तहकीक और सुन्नत रसूल, टॉइनबी की तहकीक और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब तक मैंने जो कुछ कहा वो दर हकीकत टॉइनबी के ख्यालात, उसकी ज़बान और उसके अल्फाज ही के मसदाक था। ये टॉइनबी की इंसान के बारे में कहानी थी। अब मैं अपने ख्यालात का इजहार करता हूँ। टॉइनबी ने मेरे साथ क्या किया? उसने मुझे दुनिया के हक़ाइक़ से आशना कर दिया, इंसान की तख्लीक का मकसद बताया, हक और बातिल के दरमियान दामी जंग के बारे में मालूमात दी, हक और बातिल के दरमियान दायमी जंग के बारे में मालूमात दी। मुझे ये मालूम हुआ कि मुख्तलिफ तहजीबों के दरमियान एक संगीन जंग जारी है और तहजीब की कामयाबी का राज उसका नेमेसिस किसी बड़े की पैरवी में है। अगर कोई तहजीब कायम रहना चाहती है और किसी दूसरी तहजीब को तोड़कर अपने अंदर जम करना चाहती है तो उसे अपने नेमेसिस की हिफाजत करना होगी, यानी अपना मज़हब, लिबास, रहन सहन, चाल ढाल और अतवार की हिफाजत करना होगी। दोबारा अर्ज़ करता हूँ, यानी उसे अपना मज़हब, लिबास, रहन सहन, चाल ढाल और अतवार की हिफाजत करना होगी। इसका दिफा करना होगा, इसकी इज़्ज़त और उससे मोहब्बत करना होगी। और सिर्फ यही नहीं, उसको दूसरी तहजीबों के नेमेसिस से खुद को दूर और बचा कर रखना होगा। और सिर्फ यही नहीं, उसको दूसरी तहजीबों के नेमेसिस से खुद को दूर और बचा कर रखना होगा। तहजीबों की जंग में ना तो कोई दोस्त तहजीब है और ना कोई गैर जानिबदार तहजीब, ख़ास तौर पर इस वक्त जबकि टेक्नोलॉजी की तेज़ रफ्तार तरक्की की वजह से दुनिया एक ज़मीनी गांव, ग्लोबल विलेज बन रही है। तहजीबों का टकराव नागुज़ीर, इनएविटेबल हो चुका है। तहजीबों का टकराव नागुज़ीर, इनएविटेबल हो चुका है। तहजीबों की इस दौर, तहजीबों की इस जंग का कोई तमाशा ही नहीं। इस तहजीबों की इस जंग का कोई तमाशा ही नहीं है और ना ही किसी तहजीब के अफराद ये लड़ाई देखने के लिए अखाड़े एरिना के बाहर बैठे हैं। टॉइनबी कहता है, सिर्फ एक अखाड़ा है, यानी सिकुड़ती हुई दुनिया, और 5 बल्कि अब सिर्फ 2 ग्लैडिएटर तहजीबें अपनी बका के लिए लड़ रही हैं और सिर्फ कुदरत देख रही है, और सिर्फ कुदरत देख रही है। हम चाहें या ना चाहें, पसंद करें या ना करें, अगर हम जिंदा रहना चाहते हैं तो हमें ये जंग लड़ना होगी, और अगर हम जिंदा नहीं रहना चाहते तो मरने से पहले मार खानी पड़ेगी, और अगर हम जिंदा नहीं रहना चाहते तो मरने से पहले मार खानी पड़ेगी। टॉइनबी कहता है कि जब हम इनफरादी सतह पर देखते हैं तो हमें मालूम होता है कि हर तहजीब और हर कम्युनिटी में हर फर्द इस घुमसान की जंग में मजबूरन मौजूद है। हर फर्द को
قدرت نے اختیار دیا ہے کہ وہ اس میدان میں رہتے ہوئے لڑے اور اپنی تہذیب کے رہنما کی پیروی کرے یا غداری کر کے دوسری تہذیب کے میمسز کو اپنا لے، یا غداری کر کے دوسری تہذیب کے میمسز کو اپنا لے، اس کی پیروی کرے اور اس طرح بہوش و حواس اس دشمن تہذیب میں شامل ہو جائے۔ جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ ٹوائنبی کی کتاب پڑھنے کے بعد مجھے اس بات کا شدت سے احساس ہوا کہ یہ میمسز کسی بڑے کی پیروی ہے جو اس ناگزیر جنگ میں تہذیب کے مقدر کا فیصلہ کرتی ہے۔ تو مجھے شدت سے احساس ہوا کہ یہ میمسز کسی بڑے کی پیروی ہے جو اس ناگزیر جنگ میں تہذیبوں کے مقدر کا فیصلہ کرتی ہے۔ آغاز میں تو مجھے اندازہ نہ ہوا کہ یہ میمسز کیا ہیں اور ان کے پیچھے کیا فلسفہ پنہا ہے۔ پھر میں نے خود سے یہ سوال کیا کہ اسلامی تہذیب کے میمسز کیا ہیں۔ پھر میں نے خود سے یہ سوال کیا کہ اسلامی تہذیب کے میمسز کیا ہیں۔ کسی نے خاموشی سے یہ جواب دیا کہ افسوس، اپنی اس وقت یعنی 25 سالہ زندگی میں یہ بھی معلوم نہ ہو سکا۔ کیا فائدہ کتابیں پڑھنے اور ڈگریاں حاصل کرنے کا؟ اسلامی تہذیب کے میمسز ہمارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہی تو ہے۔ اسلامی تہذیب کے میمسز ہمارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہی تو ہے۔ اس طرح مجھے معلوم ہوا کہ جب تک مسلمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر قائم رہیں گے، اسلامی تہذیب قائم رہے گی۔ کہ مجھے معلوم ہوا کہ جب تک مسلمان حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر قائم رہیں گے، اسلامی تہذیب قائم رہے گی۔ اسلامی تہذیب اس وقت تک ٹوٹ ہی نہیں سکتی جب تک مسلمان حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ترجیح دیتے رہیں گے، اس کا احترام کرتے رہیں گے، اس سے محبت کرتے رہیں گے اور نتیجتاً اس پر قائم رہیں گے۔ یعنی اسلامی تہذیب کی بقا مسلمانوں کے اتباع رسول میں ہے۔ دوبارہ عرض کرتا ہوں، اسلامی تہذیب اس وقت تک ٹوٹ ہی نہیں سکتی جب تک مسلمان حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ترجیح دیتے رہیں گے، اس کا احترام کرتے رہیں گے، اس سے محبت کرتے رہیں گے اور نتیجتاً اس پر قائم رہیں گے۔ یعنی اسلامی تہذیب کی بقا مسلمانوں کے اتباع رسول میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم مشرق کے مسکینوں کا دل مغرب میں جا اٹکا ہے، ہم مشرق کے مسکینوں کا دل مغرب میں جا اٹکا ہے، وہاں کنٹر سب بلوری ہیں یا ایک پرانا مٹکا ہے، وہاں کنٹینر سب بلوری ہیں یا ایک پرانا مٹکا ہے۔ اس دور میں سب مٹ جائیں گے، ہاں باقی وہ رہ جائے گا۔ اس دور میں سب مٹ جائیں گے، ہاں باقی وہ رہ جائے گا جو قائم اپنی راہ پہ ہے اور پکا اپنی ہٹ کا ہے۔ اے شیخ و برہمن سنتے ہو، اے شیخ و برہمن سنتے ہو، کیا اہل بصیرت کہتے ہیں، گردوں نے کتنی بلندی سے ان قوموں کو دے پٹکا ہے، گردوں نے کتنی بلندی سے ان قوموں کو دے پٹکا ہے۔ اقبال ٹوائنبی کی کتاب سے پہلے وفات پا چکے تھے، انہیں اس دائمی حقیقت کا علم کیسے ہوا؟ پھر اقبال کا وہ مشہور شعر کہ مسلمان نے ترقی جو فرنگی بن کر، یہ فرنگی کی ترقی ہے مسلمان کی نہیں۔ اقبال کہتے ہیں کہ مسلمان نے ترقی جو فرنگی بن کر، یہ فرنگی کی ترقی ہے مسلمان کی نہیں۔ اقبال ٹوائنبی کو جانتے بھی نہ ہوں گے، لیکن پھر بھی اقبال نے برملا کہا، اور یہ اہل کلیسا کا نظام تعلیم ایک سازش ہے فقط دین و مروت کے خلاف، اور یہ اہل کلیسا کا نظام تعلیم ایک سازش ہے فقط
دین و مروت کے خلاف۔ اس کی تقدیر میں محکومی و مظلومی ہے جو قوم کر نہ سکی اپنی خودی سے انصاف۔ اس کی تقدیر میں محکومی اور مظلومی ہے جو قوم کر نہ سکی اپنی خودی سے انصاف۔ فطرت افراد سے اغماز بھی کر لیتی ہے، فطرت افراد سے اغماز بھی کر لیتی ہے، نظر انداز بھی کر لیتی ہے انفرادی غلطیاں، کوتاہیاں، کمزوریاں۔ فطرت افراد سے اغماز بھی کر لیتی ہے، کبھی کرتی نہیں ملت کے گناہوں کو معاف، کبھی کرتی نہیں ملت کے گناہوں کو معاف۔ انہوں نے کیسی تاریخی حقیقت بیان کی، اگر ملت اسلامیہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی ناقدری کی اور اسے نظر انداز کیا تو اس کی تہذیب نہ صرف زمین بوس ہو جائے گی بلکہ اس کا نام و نشان بھی مٹ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ قوموں اور تہذیبوں کے گناہوں کو معاف نہیں کرتا۔ دوبارہ عرض کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ قوموں اور تہذیبوں کے گناہوں کو معاف نہیں کرتا۔ صرف حضرت یونس صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کو معاف کیا کیونکہ انہوں نے عذاب کے آثار دیکھتے ہوئے بحیثیت قوم اجتماعی توبہ کر لی تھی۔ دوبارہ ذکر کرتا ہوں کہ صرف حضرت یونس صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کو معاف کیا کیونکہ انہوں نے عذاب کے آثار دیکھتے ہوئے بحیثیت قوم اجتماعی توبہ کر لی۔ اللہ تعالیٰ مہلت دیتا ہے کہ قومیں اپنے اعمال کو درست کر لیں۔ اللہ تعالیٰ مہلت دیتا ہے کہ قومیں اپنے اعمال کو درست کر لیں، ورنہ قوموں کو مکافات عمل کے قانون کے تحت اپنی بدعمالیوں کی سزا بہرحال بھگتنی پڑتی ہے۔ دوبارہ عرض کرتا ہوں، ورنہ قوموں کو مکافات عمل کے قانون کے تحت اپنی بدعمالیوں کی سزا بہرحال بھگتنی پڑتی ہے۔ ٹوائنبی نے جس راز کو پانے کے لیے 30 سال صرف کیے، اقبال وہ راز چشم زدن میں پا گیا۔ ان کی معلومات کا ایک اندرونی ذریعہ تھا، ان کا استاد، ان کا رہنما، ان کے لیے روشنی کے مینار یعنی عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ دوبارہ عرض کرتا ہوں کہ ان کی معلومات کا ایک اندرونی ذریعہ تھا، ان کا استاد، ان کا رہنما، ان کے لیے روشنی کے مینار یعنی عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر مجھے خیال آیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ راوی ہیں، جو شخص کسی قوم کی مشابہت کرے گا وہ انہی میں سے ہے۔ ابو داؤد۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی قوم کی مشابہت کرے وہ انہی میں سے ہے۔ ابو داؤد۔ میں اس حدیث کے بارے میں پہلے بھی علم رکھتا تھا، لیکن حضور کے فرمان کے حقیقی معنی اور گہرائی کا احساس مجھے اب ہوا۔ حضور کے صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، نصارہ دائیں سے مانگ نکالتے ہیں، یہودی بائیں سے مانگ نکالتے ہیں، تم درمیان سے مانگ نکالو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، یہودی ایک عید کرتے ہیں، ہم 2 عیدیں کریں گے۔ الغرض ایک ایک قدم اور ایک ایک گھڑی اسلامی تہذیب کے میمسز یعنی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مغربی تہذیب کے میمسز میں مکمل تضاد ہے۔ ظاہری شکل و صورت، ہماری مانگ درمیان میں ہے، ان کی بائیں طرف۔ ہمارے چہروں پر مونچھیں کٹی ہیں اور داڑھی بڑی سجی ہے، ان کے چہروں پر مونچھیں بڑی ہیں اور داڑھی ندارت۔ بغلوں کے بالوں اور زیر ناف صفائی ہمارے لیے لازم ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے وقت سے ختنے ہمارے مذہب کا ضروری حصہ ہیں۔ لباس ہمارے سطر ہیں اور وہ چاہیں تو بے لباس رہنے کو بھی تہذیب کا حصہ بنا سکتے ہیں۔ ہمارے مرد اور عورتوں میں پردہ ہے اور وہ جانوروں کی طرح بے حجاب۔ ہمارے کھانے پینے کا طریقہ بھی سنت کے مطابق، بیٹھ کر کھانا، بیٹھ کر پینا، ان کے مختلف طریقے ہیں، رواج اور مالی حیثیت کے مطابق۔
हमारा सुबह को उठने का तरीका सुन्नत के मुताबिक, गुस्ल खाने जाने और नहाने बाहर आने का तरीका सब सुन्नत के मुताबिक, जो हमारी तहजीब के मेमसेस है। इस तरह सुबह से लेकर रात तक हर मिनट, हर घड़ी, हर अमल और हर हरकत में हमारे और मगरबी तहजीब के मेमसेस में तजाद है। इस तरह सुबह से लेकर रात तक हर मिनट, हर घड़ी, हर अमल और हर हरकत में हमारे और मगरबी तहजीब के मेमसेस में तजाद है। उनका माशरा सूद और जमहूरियत पर कायम है। हम सूद के दुश्मन और खिलाफत के शदाई। हम में और उनमें कोई चीज़ मुश्तरक नहीं सवाए जिस्मानी तौर पर इंसान होने के, वरना काफिर रूहानी तौर पर शैतान होते हैं। दोबारा अर्ज करता हूँ, हम में और उनमें कोई चीज़ मुश्तरक नहीं सवाए जिस्मानी तौर पर इंसान होने के, वरना काफिर रूहानी तौर पर शैतान होते हैं। यहाँ ये बयान करना भी बहुत ज़रूरी है कि मुसलमानों को ये हुक्म है कि हम हर नमाज में अल्लाह से दुआ करें कि बतला हमको राह सीधी, राह उन लोगों की जिन पर तूने फजल फरमाया, और उनकी राह नहीं जिन पर तेरा गज़ब हुआ, यानी यहूदी, और ना उनकी राह जो गुमराह हुए, यानी ईसाई। उनकी राह से पनाह अता फरमा। इब्न तैमिया लिखते हैं कि अगर किसी चीज़ में सुन्नत का इदराक ना हो तो जो यहूद व नसारा करते हैं उसका उलट कर लो, गैरिल मग़ज़ूब है। मैं हुज़ूर सल्लम की सुन्नत की अहमियत में खोया हुआ था। एक बार फिर इकबाल ने कहा तुम इतने हैरान क्यों हो? मैंने न कहा था कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं। ये जहाँ चीज़ है क्या लौहो कलम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौहो कलम तेरे हैं। वफा क्या है? वफा क्या है? सिर्फ तकरीर नहीं, वफा अमल है। मुझे हुज़ूर सल्लम के इस फरमान की गहराई का इदराक सही माना में अब हुआ। आपने फरमाया जो ऐसे वक्त मेरी सुन्नत को पकड़ेगा जब वो मिट रही होगी उसको 100 शहीदों का सवाब मिलेगा। दोबारा अर्ज़ करता हूँ, हुज़ूर के सल्लल्लाहु ने फरमाया जो ऐसे वक्त में मेरी सुन्नत को पकड़ेगा जब वो मिट रही होगी उसको 100 शहीदों का सवाब मिलेगा। मिसाल के तौर पर आजकल मर्दों ने टखने खाली करना छोड़ दिए, पैंट शलवार वगैरह सारे से टखने ढांपे होते हैं, हालांकि हुज़ूर से अपनी चादर वगैरह हमेशा पिंडली तक ऊपर रखा करते थे। दबाए क्यों? वो इसलिए कि जब एक मुसलमान एक मिटती हुई सुन्नत को जिंदा करता है तो वह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की ज़िंदगी दराज कर रहा होता है। दोबारा अर्ज़ करता हूँ, यह अहमियत इसलिए है क्योंकि वो इसलिए कि जब एक मुसलमान एक मिटती हुई सुन्नत को ज़िंदा करता है वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की ज़िंदगी दराज कर रहा होता है। मैदानी जंग, आखिर में अर्ज़ करूँगा, मैदानी जंग कभी कभी लड़ी जाती है, मेमसेस की जंग हर वक्त और तमाम उम्र लड़ना होती है। मैदानी जंग कभी कभी लड़ी जाती है और मेमसेस की जंग हर वक्त और तमाम उम्र लड़ना होती है। यहाँ पर हम इख्तिताम करते हैं। जज़ाकल्लाह। मुझे दुआ में मुझे याद कर लीजिए एक साबिक़ ब्रिगेडियर मुस्तफ़ा।